نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص کا جنازہ لایا گیا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جنازہ پڑھانے سے انکار فرما دیا۔ صحابہ کرام علیہ رضوان کو بڑا تعجب ہوا۔ انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ اس شخص کا جنازہ پڑھانے سے کیوں انکار فرماتے ہیں، حالانکہ یہ تو مسلمان تھا؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ شخص میرے عثمان سے بغض رکھتا تھا، جو میرے عثمان سے بغض رکھے میں اس کا جنازہ نہیں پڑھا سکتا۔ تو آج اگر ہم اپنے ارد گرد پر غور کریں تو ہمیں بہت سارے ایسے چوڑے مل جاتے ہیں جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ پر طعن و تشنیع کرتے ہیں، اپنی زبانیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ پر دراز کرتے ہیں، کوئی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توہین کرتا ہے، کوئی حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم اور کوئی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طعن و تشنیع کرتا ہے، تو ان لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا یہ کیسا ہے؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تو ایسے شخص کا جنازہ پڑھانا پسند نہیں فرماتے جو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض رکھے۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہمارا ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا، ان کے ساتھ دوستانہ تعلق رکھنا کس طرح پسند فرمائیں گے؟ ہمیں غور کرنا چاہیے، کیا ہمارا ان لوگوں کے ساتھ دوستانہ تعلق تو نہیں؟ اگر ہے تو غور کر کے ان کے ساتھ یہ تعلق ختم کیا جائے، اور اس وقت تک ان سے کوئی تعلق نہ رکھا جائے جب تک کہ یہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام علیہ رضوان پر طعن و تشنیع کرنا، زبان درازی کرنا چھوڑ نہ دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔